اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع اللهم بيننا وبينهم الخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد وعلى محمد ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء رسول ربنا بالحق الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أشرف الأولين والآخرين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا والطبيب قلوبنا ومولانا مقتدى أبي القاسم محمد وأهل بيته الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت السماء الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك بلند الصلوات اگر یہ صلوات بلند ہے تو ایک صلوات آہستہ پڑھ کے سنا دیں میں میرے بزرگان بیٹھے ہیں تشریف فرمائیں آپ سے گزارش ہے اگر تھوڑا سا قریب سے آپ کا دیدار ہو جائے پاس آ جائیں تو بہتر ہوگا صلوات پڑھتے ہیں اور آگے تشریف لے کر آتے ہیں ویسے بھی جب انسان ایک جگہ بیٹھا رہتا ہے تو جم جاتا ہے حرکت میں برکت ہوتی ہے تو حرکت کرتے ہوئے صلوات پڑھتے ہیں آپ کے سامنے بظاہر قرآن کا سب سے چھوٹا اور مختصر سا سورہ تلاوت کیا مگر اگر دیکھا جائے قرآن کا سب سے بڑا سورہ جو ہے وہ سورہ بقرہ ہے قرآن کا سب سے چھوٹا سورہ سورہ کوثر ہے لیکن کمال کی بات یہ ہے سورہ بقرہ جتنا مرضی یا بڑا سورہ ہے دین کی حفاظت کا سامان نہیں بن سکا توجہ ہے حضرات کی جی جتنا مرضی بڑا ہو جائے یہ سورہ قرآن کا سب سے بڑا سورہ جس میں دو سے تین سے بارے بھی آ جاتے ہیں مگر دین کی حفاظت کا سامان نہیں بنا اگر دین کی حفاظت کا سامان بنا ہے تو وہ سورہ کوثر بنا ہے اور قرآن میں سیدہ کا نام اللہ نے کوثر رکھا ہے بتانا یہ جاتا ہوں اصل میں دین کی حفاظت کرنے والی یا سیدہ ہیں یا اولاد سیدہ ہیں جی بظاہر سب سے چھوٹا سورہ سب سے مختصر سورہ تین آیتوں پر مشتمل مگر کمال کی بات یہ ہے جو کام بڑا نہ کر سکا وہ چھوٹے نے کر دکھایا
تھوڑا سا اگر میرے ساتھ آپ سارے بولیں گے اپنی کمی کا احساس بھی نہیں ہونے دیں گے مجھے تو میں بھی اسی انداز سے پڑھ لوں گا جس طرح آپ سننا چاہتے ہیں بھائی جیسا انسان چاہتا ہے کہ مجھے کچھ ملے ویسا اپنا ظرف بھی تو بنائے اللہ وہیں کوئی چیز اتارتا ہے چہرے
دادی زہرا حجت ہے، ایک سیدہ کی ذات پر بلند تر صلوات پڑھ دیجیے. سوچئے ذرا، جب بھی دشمن کو پتا چلتا ہے ارے یہ آیت اہل بیت کی شان بیان کر رہی ہے، اب آیت کے لفظ تو تبدیل نہیں کر سکتے مگر ترجمے تبدیل کرتے پھر رہے ہیں. توجہ ہے بزرگ کی. کسی نے کہا جی یہاں کوثر سے یہ مراد نہیں وہ مراد ہے، یہاں کوثر سے مراد کسی نے کہا کہ جی امت کے علماء ہیں. قربان جاؤں تمہارے اوپر کتنے علماء لے کے آؤ گے، کتنے علماء لے کے آؤ گے. کہا کوثر سے مراد حوض کوثر ہے، وہ پانی کا ذخیرہ ہے جس کو رسول اللہ نے اور مولا علی نے پلانا ہے. کسی نے کہا جی وہ نہر ہے جو جنت میں ہے، اس سے مراد حوض کوثر ہے مگر کوثر کہا جاتا ہے خیر کثیر کو. کہا جاتا ہے لوگ کہتے ہیں بی بی کھجوروں کا مطالبہ کرنے گئی تھی،
اگر کے اندھوں اگر کھجوروں کا ہی مطالبہ کرنا ہوتا تو جس کی گھر میں جنت ہو یا یوں کہوں جس کا گھر جنت میں ہو جی تو ان کو کھجوروں کی کیا ضرورت ہے اچھا صاحب وہ چار کھجوروں کا مطالبہ کرنے کے جی اچھا تمہارے گھر کسی غیر کی بیٹی آ جائے تم خالی آپ نہیں بلٹاتے ان کے پاس نبی کی بیٹی آئی تھی چار کھجورے نہیں دے سکتے تھے جی دے سکتے تھے نا مگر مسئلہ چار کھجوروں کا ہے ہی نہیں بی بی جب دربار میں گئی بی بی نے خطبہ پڑھا اور اللہ اکبر کیا خوبصورت خطبہ تھا کہ جن لوگوں نے دربار میں بیٹھ کر وہ خطبہ پڑھا وہ سمجھ رہے تھے کہ سیدہ کو شاید ساری رات یہ خطبہ علی نے بیٹھ کے یاد کروایا ہوگا مگر ان کو کیا پتا مولا فرماتے ہیں ساری اے میری مددگار فاطمہ اے میری مدد کرنے والی فاطمہ ساری دنیا علی سے مدد مانگے اور علی بارگاہ خدا میں جس ذات کو وسیلہ بنائے اسے فاطمہ کہتے ہیں وہ ہے جناب فاطمہ وہ ہے وما ادراک ما الفاطمہ تم فاطمہ کو درک ہی نہیں کر سکتے سلوات پڑھو محمد سیدہ کا ذکر ہو رہا ہے حسین کی ماں کی بات ہو رہی ہے دختر رسول کی بات ہو رہی ہے کہا کائنات نصب کی کائنات نصب کرنے کے بعد ہاشمی خواتین کو بلایا اور ہاشمی خواتین کا حلقہ بنا اس حلقے کے درمیان میں سیدہ چل کے آ رہی ہیں اللہ اکبر اکیلی نہیں آئی ام ایمن کو بھی ساتھ لائی ہے اب بتاؤ ام ایمن کون تھی کہا یہ بتانے سے پہلے ایک اور بات سمجھا دیتا ہوں سیدہ زہرا اسے کہا جاتا ہے جو مناظرہ کرنے سے پہلے ہی مناظرہ جیت جائے جو مناظرہ کرنے سے پہلے ہی مناظرہ جیت جائے کہا کیسے کہا قرآن بعد میں بیان کروں گی حدیث بعد میں بیان کروں گی روایت بعد میں بیان کروں گی او فتح کے چورو یہ تو دیکھ لو جس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے آ رہے ہو یہ رسول کی کنیز تھی تم کہتے ہو رسول کی وراثت نہیں ہوتی ارے یہ کنیز مجھے ملی ہی وراثت میں یہ کنیز مجھے تم کہتے ہو نا کیا نبی کی وراثت نہیں ہوتی نانو معاشر الانبیاء ولا نرس ولا بورس کچھ اسی طرح کے کلمات ملتے ہیں کہ انبیاء کی وراثت نہیں ہوتی وہ جو کر چھوڑ کر جاتے ہیں وہ ترکہ وہ امت کے لیے صدقہ ہوتا ہے اب بی بی نے کہا اللہ نے کیونکہ بی بی نے پہلے توحید بیان کی توحید بیان کرنے کے بعد بی بی نے نبوت بیان کی نبوت بیان کرنے کے بعد بی بی نے اپنا تعارف کروایا فرمایا اے لبو انی فاطمہ وہ آبی محمد او مجمع والو جان لو میں فاطمہ ہو اور میں محمد کی بیٹی ہوں اس محمد کی بیٹی کہ جس کو اللہ نے اپنی نبوت کے لیے جو کر جس کے بابا کو اللہ نے کس لیے چنا نبوت
بات بولیے بھائی. کس لیے چنا؟ ولایت کے لیے چنا, امامت کے لیے چنا. بی بی کہنے لگی تمہیں کیا پتا, تم تو وہاں تھے, تمہیں کیا پتا, تم تو وہاں تھے کہ تمہیں جب پینے کے لیے کچھ نہیں ملتا تھا اونٹنی کا پیشاب پینے تھے. تمہیں یہ تو پتا ہے نماز پڑھنی ہے, نماز پڑھنا واجب ہے,
روزہ کیوں واجب ہے، حج کیوں واجب ہے، زکوٰۃ کیوں واجب ہے، قربان جاؤں عظمت رسول پر، لوگ کہتے ہیں کہ بی بی چار کھجورے مانگنے گئی تھی، جی بی بی چار کھجورے مانگنے گئی تھی، کہا نہیں چار کھجوروں کا مسئلہ نہیں ہے، بی بی کچھ اور سمجھانے گئی تھی۔ وہ سنیے، بی بی سمجھانے کیا گئی تھی، کہا
زندگی میں پہلی دفعہ اس دفعہ قم میں جناب معصومہ کے حرم سے مسجد جمکران تک جس طرح سفر میں امام حسین کے نام پر لوگ پیدل چل کر کربلا جاتے ہیں نا، اس دفعہ پہلی دفعہ تاریخ میں معصومہ کے حرم سے لے کر مسجد جمکران تک لوگ پیدل چل کے گئے ہیں امام زمانہ کی بارگاہ میں تسلیت پیش کرنے کے لیے اور تعزیت کرنے کے لیے. تھوڑا سا آواز کو بڑھائیں گے. جی ایک عالم دین کو کہتے ہوئے سنا تھا کہ جس طرح تم نے عاشورہ اس انداز میں منایا کہ آج حسین ابن علی کے قاتل واضح ہو گئے ہیں، یہ شہادت فاطمہ اور ایام فاطمہ کو بھی اسی انداز سے منائیے کہ زہرا کے قاتل بھی واضح ہو جائے. اجرکم من اللہ. تھوڑا اپنا ذہن مدینہ کی طرف لے کر چلیں. بی بی کا ایک لقب ہے جس کو مقہورہ کہا جاتا ہے، مقہورہ بی بی. پتہ ہے مقہورہ بی بی کسے کہتے ہیں؟ اب مجھے نہیں پتا میری پہلی مصیبت زہرا کو آپ کیسے وصول کریں گے. مقہورہ بی بی اس بی بی کو کہا جاتا ہے کہ جس پر کئی مرد مل کر ظلم کریں. اجروں کو بند اللہ. کئی مرد مل کر ظلم کریں. اللہ اکبر. امام محمد باقر سخت تب کی کیفیت میں تھے. کسی نے مولا اپنے غلام کو کہتے تھے کہ غلام ذرا ٹھنڈا پانی میرے اوپر ڈال، اور جب وہ ٹھنڈا پانی سر پہ ڈالتا تھا مولا آواز بلند کہتے تھے یا زہرا یا زہرا یا زہرا. غلام نے پوچھا مولا آج اپنی دادی زہرا کو کیوں یاد کر رہے ہیں؟ کہا جب چھوٹی مصیبت ہونا تو بڑی مصیبت کو یاد کرتے ہیں، چھوٹی مصیبت بھول جاتی ہے. پتہ نہیں کتنی بڑی مصیبت تھی سیدہ پر کہ سیدہ زخمی پہلو پہ ہاتھ رکھ کے نبی کی قبر پر جا کر وین کرتی تھی، کہتی تھی بابا جتنا ظلم میرے اوپر ہوا، جتنی مصیبت میرے اوپر آئی، اگر سفید دنوں پر آتی سیاہ راتوں میں تبدیل ہو جاتے. اجر و قبض اللہ. ذرا اپنا گریہ بڑھائیے. امام صادق مصلی وچ حاضر دعا کرتے ہیں. میرے مولا صادق کھجور تناول کر رہے تھے، میری طرف دیکھ کر روئیے گا، بڑی سخت روایت ہے. کھجور تناول کر رہے تھے، ایک غلام بھاگتا ہوا اندر آیا اور مولا نے کھجور اٹھائی اپنے داہنے مبارک کی طرف لے کر جا رہے تھے. اس نے کہا اے امام صادق آپ کو پتا ہے باہر سپاہی کسی خاتون کو تماچے مارتے ہوئے لے کے جا رہے تھے. اجر و قبض اللہ. اجر و قبض اللہ. میں انتظار نہیں کروں گا آپ کے رونے کا، جو پرسا دینا چاہتا ہے دے. پہلے آپ سیدہ کو پرسا دیتے ہیں نا حسین کا، آج بیٹے کو پرسا دیجئے ماں کا. سوچئے اس اولاد کی کیا حالت ہوتی ہوگی جس کے سامنے ہائے
امام حسن مدینے کی ایک گلی سے نہیں گزرتے تھے اللہ اکبر ایک گلی سے نہیں گزرتے تھے کہا کسی نے پوچھا مولا حسن جب بھی یہ گلی آتی ہے آپ اپنا راستہ کیوں تبدیل کر لیتے ہیں مولا حسن نے رو کر فرمایا تو نے پھر میرا زخم تازہ کر دیا کہا کیوں مولا کہا جب بھی اس گلی سے گزرنا ہو وہ شخص یاد آ جاتا ہے جس نے میری
اللہ اکبر مولا باہر آئے نا جب مولا باہر آئے مولا سے پوچھا سلمان نے مولا آپ تو بڑے بہادر امام ہیں آپ تو بڑے فاتح امام ہیں آج تک آپ کو روتے ہوئے نہیں دیکھا مولا نے پھر رونا شروع کیا کہا سلمان تمہیں کیا بتاؤ تمہیں کیا بتاؤ نبی کی بیٹی اتنے دلوں سے زخمی تھی علی کا نام بتایا آج جب حسن دیکھے ہوئے علی کا ہاتھ پہلو میں لگا اجر و کمند اللہ علی کا ہاتھ پہلو میں لگا پھر علی کو پتا چلا اتنے دن زخموں سے بیٹھ کر مشکل سے نماز پڑھتی تھی تصویر نہیں پڑھی جاتی تھی اجر و کمند اللہ اجر و کمند اللہ جنازہ تیار ہو گیا آخری منظر مسائل کہا حسن کو بلاؤ ماں کو الوداع کرے اب تک جو نہیں رویا اس کی مندی اب بھی چپ میرا مالک اللہ میرا خالق اللہ آل محمد کا مالک اور خالق اللہ اپنی بارگاہ میں ہماری اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما خطاؤں سے درگزر فرما تمام حاضرین محفل کی نیک شری دلی حاجتوں کو پورا فرما میرا اللہ بحق جوہر معصوم علیہ السلام کا واسطہ میرا اللہ آل محمد کا مالک اور خالق اللہ میرا اللہ اس بانی اس مجلس کے بانیان محترم کی تمام تر مشکلات کو آسان فرما بالخصوص قمبر بھائی کو اولاد نرینہ عطا فرما میرا اللہ اس گھر میں اپنی رحمت برکت نعمت نازل فرما میرا اللہ اس گھر کی عزت جان مال ناموس کی حفاظت فرما اس گھر کے جتنے بھی مرحومین ہیں بالخصوص زوار صاحب زوار علی اکبر صاحب میرا اللہ ان کے درجات بلند فرما ان کی مغفرت فرما صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما میرا اللہ بیمار کربلا کے بیماری کے صدقے میں میرا اللہ آج ایک ایسا واسطہ دے رہا ہوں میرا اللہ بیمار کربلا کے علاوہ سیدہ بھی سخت بیمار تھی سخت مریض تھی اس زخمی پہلو کا واسطہ میرا اللہ
جن کی شفا کے لیے کہا گیا ہے ان کو شفا عطا فرما. میرا اللہ آل محمد کی عزت اور عظمت کا واسطہ مشکل خاص کو سیدہ کے زخمی پہلو کے صدقے میں آسان فرما. میرا اللہ لنگر و نیاز خرچ و اخراجات بانیان محترم کی زحمتیں لوگوں کا تعاون اپنی بارگاہ میں قبول فرما. میرا اللہ اس سے زیادہ ذکر خدا ذکر اولاد نبی اور نبی کرنے کی توفیق عطا فرما. میرا اللہ سوائے غم مظلوم کربلا کے کوئی دوسرا غم عطا نہ فرما. میرا اللہ ان کے مال رزق میں اضافہ فرما. حاضرین محفل کی جتنی بھی پریشانیاں اور مشکلات ہیں میرا اللہ جن کی فصلیں ہیں میرا اللہ ان کی فصلوں کی حفاظت فرما. تمام افا و بلیات سے محفوظ فرما. میرا اللہ بیعت جماعت معصومین علیہ السلام کا واسطہ جناب سیدہ کے صدقے میں رانا انور صاحب کے صحت و سلامتی کے لیے کہا گیا ہے میرا اللہ ان کو شفا کلی عطا فرما. میرا اللہ ڈاکٹر صاحب قمر زباز صاحب اور جتنے بھی حاجتیں رکھنے والے مومنین اس بارگاہ میں تشریف فرما ہے میرا اللہ تمام کی حاجتوں کو پورا فرما تمام کی مشکلات کو آسان فرما. میرا اللہ اگر رہبر معظم فرماتے ہیں کہ میں پورے سال کا رزق اپنی روزی تیری نعمتیں ایام فاطمیہ میں بیٹھ کے حاصل کرتا ہوں ان ایام کے صدقے میں میرا اللہ لوگوں کی غربت دور فرما. لوگوں کی میرا اللہ جن کی بچیاں بیٹھی ہیں ان کی بچیوں کے اچھے اچھے رشتے تائیہ فرما. میرا اللہ جو بے اولاد ہیں اولاد نرینہ عطا فرما. جو بے گناہ قید ہیں رہائی عطا فرما. میرا اللہ جو پریشان حال مومنین ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما. میرا اللہ فلسطین کے مسلمانوں بارہ چنار کے مومنین کی مدد فرما. دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما. میرا اللہ دشمنان اسلام دشمنان تشیع دشمنان پاکستان دشمنان علماء حقا کو نست و نابود فرما. علماء حقا کی خود حفاظت فرما. سید خامنائی سید سستانی سید حسن نصر اللہ ان کو طول عمر عطا فرما. میرا اللہ ان کو دشمنان کے شک سے محفوظ فرما. حاضرین محفل جو جھولیاں پھیلا کے بیٹھے ہیں جو ہاتھ اٹھا کے بیٹھے ہیں جو آنسوؤں کے ساتھ بیٹھے ہیں میرا اللہ ان کو باغ مقدس مقامات کی زیارات نصیب فرما. بالخصوص اس اجڑی ہوئی قبر کی زیارت نصیب فرما. اللهم صل على محمد وآل محمد.